Hello students, welcome to my channel Study Simplicity. स्टूडेंट्स, आज हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं विच इज़ अबाउट सपोर्ट एंड मूवमेंट। सपोर्ट यानी कि सहारा और मूवमेंट यानी कि नकलो हरकत। अब एनिमल्स की अगर हम बात करें, एनिमल्स के लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात करें जिसमें प्लांट्स भी आ जाएंगे, बैक्टीरिया भी आ जाएगा, ह्यूमंस, एनिमल्स सब आ जाएंगे। तो किसी भी ऑर्गेनिज्म को अपनी बॉडी को एज अ होल यूनिट कायम रखने के लिए एक सपोर्ट की ज़रूरत होती है। ठीक है, और इसके साथ साथ एनिमल्स को मूव करना होता है फॉर डिफरेंट एक्टिविटीज़, फूड के लिए, शेल्टर के लिए, अपने डेली लाइफ एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह। तो ये जो सारी की सारी मूवमेंट है, इसके लिए बॉडी के अंदर कुछ पर्टिकुलर स्ट्रक्चर्स होते हैं। फिर बॉडी को सहारा देने के लिए, सपोर्ट के लिए बॉडी के अंदर कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं। तो इस पूरे चैप्टर में इन चीज़ों को हम कवर करेंगे कि बॉडी को सपोर्ट कौन कौन से स्ट्रक्चर्स दे रहे हैं और बॉडी के अंदर मूवमेंट किस तरह की होती है, कौन से हिस्से में बॉडी के किस तरह की मूवमेंट होती है और उस मूवमेंट को कौन से स्ट्रक्चर्स जो हैं वो सपोर्ट करते हैं। अब अगर हम एनिमल्स के अंदर मूवमेंट की बात करें तो मूवमेंट दो तरह की होती है एनिमल्स के अंदर। मूवमेंट की कितनी टाइप्स हैं? टू टाइप्स हैं। ठीक है, एक तो मूवमेंट होती है मूवमेंट ऑफ बॉडी पार्ट्स, मूवमेंट ऑफ बॉडी पार्ट्स, जिसमें हम अपने हाथों को, पाँव को हिला सकते हैं। ठीक है, जैसे हाथों की मूवमेंट है, पाँव की मूवमेंट है, हेड की मूवमेंट है। हेड को हम साइड पे भी मूव करवा सकते हैं, अपवर्ड और डाउनवर्ड डायरेक्शन मूव करवाते हैं। ठीक है, या हमारी फिंगर्स की मूवमेंट है। तो ये जो सारी की सारी मूवमेंट है, ये है मूवमेंट ऑफ बॉडी पार्ट्स। एक मूवमेंट होती है जिसे हम नाम देते हैं लोकोमोशन का। लोकोमोशन का मतलब है एक एनिमल एज अ होल, मूवमेंट ऑफ एन ऑर्गेनिज्म as a whole from one place to another, whole from one place to another। यानी कि इसमें क्या होता है, एनिमल एज अ होल एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं। अब अगर हम प्लांट्स की बात करें फॉर एग्जांपल, तो प्लांट्स के अंदर बॉडी पार्ट्स की तो मूवमेंट होती है, उनकी जो ब्रांचेज हैं, लीव्स हैं, ठीक है, वो मूव कर सकते हैं। रूट्स जो है उनके अंदर मूवमेंट हो रही है। ठीक है, कुछ हद तक उनके अंदर बॉडी पार्ट्स की मूवमेंट तो होती है, लेकिन उनमें लोकोमोशन नहीं होती। हम ये नहीं कह सकते आज प्लांट्स यहाँ लगे हुए, कल चल के वो किसी और जगह पहुँच गए। तो प्लांट्स के अंदर लोकोमोशन नहीं है। अगर हम एनिमल्स की, हमारी ह्यूमंस की बात करें, तो हमारी बॉडी के अंदर दोनों तरह की मूवमेंट होती है। हम अपने बॉडी पार्ट्स को भी मूव करवा सकते हैं। ठीक है, और एज अ होल हम एक जगह से दूसरी जगह भी मूव कर सकते हैं। तो मूवमेंट ऑफ बॉडी पार्ट्स एंड लोकोमोशन, दोनों तरह की मूवमेंट होती है एनिमल्स के अंदर, मैक्सिमम एनिमल्स के अंदर, जैसे कि हमारे अंदर भी होती है। अब ये जो मूवमेंट है, इस मूवमेंट को करवाने के लिए बॉडी के अंदर कुछ स्पेसिफिक स्ट्रक्चर्स भी हैं। तो इस पूरे चैप्टर के अंदर हम ये देखेंगे कि बॉडी के अंदर, चाहे वो बॉडी पार्ट्स की मूवमेंट हो, वो चाहे एक ऑर्गेनिज्म की एज अ होल मूवमेंट हो, दोनों तरह की मूवमेंट के लिए और पूरी बॉडी को सपोर्ट करने के लिए, पूरी बॉडी को एज अ होल, एज अ यूनिट काम करने के लिए कौन कौन से स्ट्रक्चर्स, कौन कौन से ऑर्गन्स इन्वॉल्व होते हैं और अपने इस खास फंक्शन को वो किस तरह से परफॉर्म करते हैं। तो इस पूरे चैप्टर के अंदर हम स्केलेटन सिस्टम के बारे में या स्केलेटन के बारे में पढ़ेंगे। ओके, तो नेक्स्ट हमारे पास जो चीज़ है दैट इज़ ह्यूमन स्केलेटन। अब स्केलेटन क्या होता है? स्केलेटन कह लें या फिर इसको हम नाम देते हैं स्केलेटल सिस्टम। अब स्केलेटल या स्केलेटल सिस्टम क्या है? इट इज़ अ फ्रेमवर्क ऑफ हार्ड आर्टिकुलेटेड स्ट्रक्चर्स। ठीक है, विच प्रोवाइड, जो क्या प्रोवाइड करते हैं, दैट प्रोवाइड फिजिकल सपोर्ट, अटैचमेंट फॉर द स्केलेटल मसल्स एंड प्रोटेक्शन फॉर द बॉडीज। तो इसको हम डिफाइन कैसे करेंगे? इट इज़ अ हार्ड आर्टिकुलेटेड स्ट्रक्चर्स। अच्छा, इससे पहले वर्ड हम यूज़ करेंगे फ्रेमवर्क ऑफ। स्केलेटन की हम बात करें, स्केलेटन या स्केलेटल सिस्टम को हम किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं? इट इज़ अ फ्रेमवर्क ऑफ हार्ड आर्टिकुलेटेड स्ट्रक्चर्स। और ये हार्ड आर्टिकुलेटेड स्ट्रक्चर्स क्या करते हैं? ये बॉडी को एक तो फिज़िकल सपोर्ट देते हैं, एक तो ये बॉडी को क्या करते हैं? फिज़िकल सपोर्ट देते हैं। इसके साथ ये क्या देते हैं जी? प्रोटेक्शन देते हैं। सपोर्ट देते हैं, प्रोटेक्शन देते हैं। प्रोटेक्शन किसको देते हैं? बॉडीज़ को, प्रोटेक्शन टू बॉडीज़ ऑफ एनिमल्स। इसके साथ साथ ये क्या करते हैं? अटैचमेंट प्रोवाइड करते हैं, अटैचमेंट फॉर मसल्स।
اب ہماری باڈی کے اوپر مسلس بھی ہیں، تو ان مسلس کے لیے اٹیچمنٹ بھی پرووائڈ کرتے ہیں دیز ہارڈ آرٹیکولیٹڈ اسٹرکچرز، اور ایز اے ہول ہم انہیں نام دیتے ہیں ہیومن اسکیلٹن کا یا اسکیلٹن سسٹم. تو اسکیلٹن سسٹم ایک فریم ورک ہے ہارڈ آرٹیکولیٹڈ اسٹرکچرز کا، جو باڈی کو فزیکل سپورٹ دیتے ہیں، پروٹیکشن دیتے ہیں باڈی کو، اور ساتھ ساتھ اٹیچمنٹ دیتے ہیں فار دا مسلس. اب یہ ہارڈ آرٹیکولیٹڈ اسٹرکچرز کون کون سے ہیں یہ آگے ہم فردر پڑھیں گے. بونز ہیں، کارٹلیج وغیرہ اس کے اندر سب کچھ آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اب اسکیلٹن جو ہوتا ہے یا اسکیلٹل سسٹم یہ 2 ٹائپس کا ہے. اسکیلٹن ویسے تو اس کی 3 ٹائپس ہوتی ہیں، لیکن یہاں بک کے اندر ہم 2 ٹائپس دی گئی انہیں کو ڈسکس کریں گے، لیکن ایز اے ہول ہمیں پتہ ہونا چاہیے یہ 3 طرح کا ہوتا ہے. ایگزو اسکیلٹن، ایگزو اسکیلٹن، انڈو اسکیلٹن اور ہائیڈرو اسکیلٹن. اب ایگزو نیم سے پتہ چل رہا ہے ایگزو اسکیلٹن کیا ہوتا ہے. اسکیلٹن آؤٹ سائڈ دا باڈی، اسکیلٹن آؤٹ سائڈ دا باڈی، باڈی کے باہر ہوتا ہے یہ اسکیلٹن. ٹھیک ہے، جیسے کہ کاکروچ وغیرہ میں ہوتے ہیں، یا ہم ایز اے ہول یہاں پہ جو ورڈ یوز کریں گے وہ ہے آرتھروپوڈس کے اندر، انسیکٹس کے اندر. آرتھروپوڈس سچ ایز کوکروچ. اس کے بعد اینڈوسکیلٹن. یہ کہاں پہ ہوتا ہے؟ اسکیلٹن ان سائڈ دا باڈی، ان سائڈ دا باڈی، یہ باڈی کے اندر ہوتا ہے، جیسے کہ ہمارے اندر ہے ہیومنس کے اندر. اس کی ایگزامپل آ جائے گا اسکیلٹن ان ہیومنس. ہائیڈروسکیلٹن کیا ہوتا ہے؟ واٹر باڈیز کے اندر جو پانی میں رہنے والے آرگنیزم ہوتے ہیں ان کے اندر ہائیڈروسکیلٹن ہوتے ہیں، یعنی ان کی باڈی کے اندر یا باہر کوئی اسکیلٹن نہیں ہوتا. جیسے پانی ان کی باڈی کے اندر بھرتا ہے تو اس پانی کی وجہ سے ہی ان کی باڈی کی پراپر شیپ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. فاؤنڈ ان animals that live in water, that live in water، جیسے کہ سی کیوکمبرز وغیرہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ان آرگنیزم کے اندر ہوتا ہے جو پانی کے اندر رہتے ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ اپنی پوری لائف واٹر کے اندر اسپینڈ کرتے ہیں، تو ان کی باڈی کو شیپ کی جو بھی شیپ ہے دیٹ از ڈیو ٹو دا واٹر. ٹھیک ہے، تو یہ کچھ ٹائپس ہیں ہمارے پاس اسکیلٹن کی: اینڈوسکیلٹن، ایگزوسکیلٹن اینڈ ہائیڈروسکیلٹن. ایگزو، اینڈو اینڈ ہائیڈروسکیلٹن. اس کے بعد نیکسٹ ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ رول کیا ہے اسکیلٹن کا. اگر یہ ہماری باڈی کے اندر اسکیلٹن موجود ہے تو اس کا کوئی فنکشن، کوئی نہ کوئی کام تو ہوگا. سو نیکسٹ از رول آف اسکیلٹن. اب اسکیلٹن کا کیا کام ہے جی، کیا رول ہے باڈی کے اندر. نیکسٹ اگر ہم بات کریں رول آف اسکیلٹن کی، تو اس کا جو رول ہے بیسیکلی یہ ہے کہ ایک تو یہ دیتا ہے باڈی کو پروٹیکشن. ٹھیک ہے، باڈی کے اندر جتنے بھی ہمارے آرگنز ہیں ان کو پروٹیکشن دے گا. اس کے علاوہ یہ ہمیں دیتا ہے سپورٹ، اور سپورٹ کے ساتھ ساتھ یہ ہمیں پرووائڈ کرتا ہے، ہیلپ آؤٹ کرتا ہے ان دا موومنٹ. تو یہ بیسک اس کے 3 کام ہیں. کیا کیا کام ہے جی؟ پروٹیکشن دینا، سپورٹ دینا اور موومنٹ دینا. اچھا، اب یہ کس طرح سے باڈی کو پروٹیکشن دیتے ہیں؟ ہماری باڈی کے اندر جو ہمارا اسکیلٹن ہے، ٹھیک ہے، دیٹ از اگر ہم ہیومن کی باڈی کی بات کریں تو ہمارا اسکیلٹن بنا ہوتا ہے بونس کا اور کارٹیلیج کا. تو اسکیلٹن کس چیز کا بنا ہوتا ہے؟ دیٹ از میڈ اپ آف بونس پلس کارٹیلیج. ٹھیک ہے. اب یہ بونز اور کارٹیلیج تو ایک فریم ورک بناتے ہیں، اور اس فریم ورک کے اوپر موجود ہوتے ہیں ہمارے مسلس. ٹھیک ہے، اور یہ مسلس کیا کرتے ہیں؟ یہ بونز کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں اسپیسیفک اسٹرکچرس کے ذریعے، اسپیسیفک کنیکٹیو ٹیشوز کے ذریعے، جس کی وجہ سے بون اور مسلز آپس میں بندھے رہتے ہیں اور کولیبوریشن میں کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ جو ہمارا اسکیلٹن سسٹم ہوتا ہے یہ ہمارے مسکولر سسٹم کے ساتھ مل کر کام کرتا ہے اور ہماری باڈی کی ایکٹیویٹیز کو پرفارم کرنے میں ہیلپ آؤٹ کرتا ہے. اب اسکیلٹن سسٹم باڈی کو پروٹیکشن کیسے دیتا ہے؟ جیسے اسکل ہے، کھوپڑی ہے، اس کے اندر نیچے کیا ہے؟ ہمارا برین ہے. تو برین کو پروٹیکشن کس نے دی ہے؟ اسکل نے دی ہے. اس طرح سے ہماری ورٹیبرل کالم میں ریڑھ کی ہڈی ہے، اس کے اندر اسپائنل کارڈ ہے، تو اسپائنل کارڈ کو پروٹیکشن دے رہی ہے ہماری ورٹیبرل کالم. اسی طرح سے ہمارے پاس جو ریب کیج ہے پورا، اس کے نیچے ہمارے پاس لنگز ہیں، ہارٹ ہیں، تو یہ سارے کے سارے آرگنس کو ہمارا جو ریب کیج ہے یہ کیا کر رہا ہے؟ انٹرنل آرگنس کو پروٹیکشن دے رہا ہے. تو جو سارے کے سارا اسکیلٹن ہے یہ ہماری باڈی کے آرگنس کو پروٹیکشن دیتا ہے، سپورٹ دے رہا ہے. کس طرح سے؟
مسکولر سسٹم کے ساتھ ہماری بونز اٹیچ ہوتی ہیں، تو مسکولر سسٹم کے اندر جیسے مسلس کانٹریکٹ یا ریلیکس کرتے ہیں اس کے اکارڈنگلی ہماری بونز موو کرتی ہیں اور ہم اپنے ڈیلی لائف ایکٹیویٹیز پرفارم کر سکتے ہیں، موو کر سکتے ہیں، ہمارے جوائنٹس جو ہیں وہ اچھے سے کام کر سکتے ہیں. دیٹ از ڈیو ٹو دا اسکیلٹن. تو یہ موومنٹ میں بھی ہیلپ آؤٹ کرتا ہے. یہ نیکسٹ آگے ہم جا کے ڈسکس کریں گے کہ کس طرح سے مسلس کانٹریکٹ ریلیکس کرتے ہیں، اس کے اکارڈنگ ہماری بونز کانٹریکٹ موو کرتی ہیں فارورڈ یا بیکورڈ، جس بھی ڈائریکشن میں ہم ان کو موو کروانا چاہتے ہیں. تو ہوپ سو یہاں تک آپ کو لیکچر کی سمجھ آ گئی ہے. اگر آپ کو ویڈیو انفارمیٹیو لگا ہے اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ. Thanks for watching. Like and share this video and subscribe to my channel.